اور میں کیا سیکھا؟ زنجیر کو ماتم کرو، کما کماتم کرو، جو اس کے خلاف بولے اس کو جہنم میں ڈال دو. آیا پورے محرم کا میسج زنجیر، پورے محرم کا میسج کما؟ امام حسین کوئی اور ہدف نہیں رکھتے تھے، پوری تاریخ زنجیر کما 200-250 سال پہلے تک نہیں ہے، یہ نئی نئی شروع ہوئی ہے. ہم کو کہتے ہیں کیا اویس قرنی نے نہیں کیا تھا؟ میں پوچھتا ہوں، رسول اللہ سے فاطمہ زہرا زیادہ محبت کرتی تھیں یا اویس زیادہ کرتے تھے؟ رسول اللہ سے علی محبت کرتے تھے یا اویس کرتے تھے؟ علی نے زنجیر نہیں اٹھائی. تکلیف تمہیں ہوتی ہے تو میں کیا کروں اس کو؟ اگر درد ہوتا ہے تو میں کیا کروں اس کو؟ کربلا کے واقعے کے بعد میں نے پہلے پڑھا رہبر کی 1995 کی اسپیچ ہے، جس میں احیاء عزاداری سنتی ہر مؤمن پر فریضہ ہے، یعنی سنتی عزاداری کو جلانا ہم سب کا فریضہ ہے. سنتی عزاداری کیا ہے؟ کربلا کا واقعہ کب ہوا؟ 61 ہجری کی ابتدا. اس کے بعد کون زندہ تھے؟ امام سجاد 35 سال، امام سجاد، امام باقر، امام صادق، امام موسیٰ کاظم، امام رضا، امام جواد، امام ہادی، امام عسکری، امام زمانہ، 9 امام 200 سال. توجہ، 9 امام 200 سال، ایک سینچری نہیں، 2 سینچری، 200 ایئرس محرم ان کے سامنے ہوا. جیسے انہوں نے محرم کیا وہی محرم ہم پر فرض ہے. تلوار پڑھیے، محمد والے محمد. جی کیوں بول رہے ہو؟ کیوں اشعار لکھ رہے ہو؟ او مر جا مر جا، وہ مر جا کر رہا ہے، جی مر جا. میں کہتا ہوں کہ ساری دنیا امریکہ کے مسئلے میں ڈائریکٹ انڈائریکٹ امریکہ کی باتوں کو مانتی ہے، یعنی غلط ولایت کو مانتی ہے. جب امریکہ کی ایک ولایت ہو سکتی ہے تو کیا حق کے اس کے مقابل میں ایک ولایت نہیں ہو سکتی ہے؟ ہر مرجع کو سلام کیجئے مگر ایک ولایت کو قبول کیجئے. سلامات پڑھیے، محمد والے محمد. پر مصیبت ہے، یہ پریشانی ہے، کس دین میں ہے کوئی؟ اچھا اچھا، چلیے میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. میں نے 4-5 سال پہلے کراچی میں دی تھی، بہت سے لوگوں نے اس کو ریپیٹ کیا. اچھی چیز ریپیٹ کریں. علم کوئی اپنے باپ کی جاگیر کی نہیں ہے، ہر ایک آدمی سیکھے بیان کر. آج کل سوال و جواب ہم کیسے کرتے ہیں؟ حضرت آیت اللہ ہے گوگل. توجہ، جی ہم لوگ اس سے جو بھی سوال آیا فوراً جالو بھائی، ڈالو بھائی گوگل. چلو سب مل کر یہاں سے، یہاں جانے ہوئے یہاں ماشاء اللہ اکثر کے پاس یہاں پر فون ہے، یہاں سے باہر نکلتے ہوئے گوگل میں سرچ کیجئے شیعہ، ایسا چاہیے کیا نکلتا ہے؟ توجہ، شیعہ ڈالیے کیا نکلتا ہے؟ کیا نکلنا چاہیے؟ نکلنا چاہیے علی، نکلنا چاہیے نہج البلاغہ، نکلنا چاہیے صحیفہ سجادیہ، نکلنا چاہیے رسالت الحقوق، نکلنا چاہیے ابو علی سینا، نکلنا چاہیے جابر ابی ابن حیان، نکلنا چاہیے امام الائمہ امام صادق. وہاں پر گوگل سرچ میں شیعہ ڈالنے کے بعد یہ چیز نہیں نکلتی، خون کا ماتم نکلتا ہے. تمہارا چہرہ یہی ہے کیا؟ یہی چہرہ تمہارا کیا؟ دین کا، تمہارے دین کا چہرہ یہی ہے؟ اور پھر پابندی ہے کہ بولیں نہیں بھائی، اب بولیں نہیں، جی نہیں برابر بولیں گے، گولی مارو مار دو، مر جائیں گے، شہید ہو جائیں گے، جو حق ہے برابر بولیں گے. اور نوجوان و ذرا جھرجھر لو، اپنے دین کو دین سے سمجھنے کی کوشش کرو، بے دینوں سے نہیں. سلوات پڑھیے، محمد والے محمد. حیدری، کیوں اس مقام پہ لایا؟ اصلاح معاشرے کی بات ہے، راہ اصلاح کی بات ہے. انا مظلوم حسین، انا مظلوم حسین، انا